अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, इस वीडियो में आपको सफ़ा मरवा का मंज़र और तरीक़ेकार बताना चाहता हूँ ताकि आप मंज़र भी देखें और सफ़ा मरवा का तरीका भी सीखें। तो हुज्जाज किराम काफ़ी गलतियाँ कर लेते हैं, तो तकरीबन हुज्जाज किराम की ऐसी गलती हैं जो परेशान कुन है। बाज़ दफ़ा हुज्जाज किराम तवाफ़ करने के बाद 2 रकातें पढ़ने के बाद चले जाते हैं घरों में, तो वहाँ बाल उतार के एहराम उतार के और बैठे रहते कि हमारा उम्रा मुकम्मल हो गया है, हालांकि उन्होंने सफ़ा मरवा साई सफ़ा मरवा नहीं किया होता। इसलिए नाज़रीन, सफ़ा मरवा का 7 चक्कर करना वाजिब है, ज़रूरी है, वाजिब है। अगर ये नहीं करेंगे तो आपका उम्रा नामुकम्मल नहीं होगा। और ये जहन नशीन कर लें, तवाफ़ के बाद आपने सफ़ा मरवा करना है, 7 चक्कर सफ़ा मरवा के हैं, और इसके बाद आपने बाल कटाने हैं। अगर ये चीज़ें करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे उम्रा को भी कबूल फरमाएगा और हमारे कमी कोताहियों को भी दूर फरमाएगा। नाज़रीन, कोशिश करें अपनी तरफ से कोई रुकन हमसे रह न जाए, तमाम रुकन हम पूरे के पूरे अदा करें। बाकी कबूलियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िम्मे है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। हम अपनी तरफ से सफ़ा मरवा पूरी अच्छी तरह और तवाफ़ भी अच्छी तरह से करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है, अल्लाह पाक हमारे तवाफ़ को, सफ़ा मरवा को अपने बारगाह में हमारे उम्रा को कबूल फरमाएगा। तो हम थोड़ी सी गलतियाँ करेंगे तो इसका नुकसान होगा। नाज़रीन, याद रहे, अगर तवाफ़ के दौरान आपका वज़ू टूट गया है तो दोबारा जाके करके आएँ, और जितने चक्कर मिसाल एक हुआ वज़ू टूट गया, दोबारा जाएँ और नए सिरे से शुरू करें। अगर ज़्यादा आपके चक्कर हो गए हैं तवाफ़ के, तकरीबन आपके 5 हो गए हैं, 4 हो गए हैं, 3 बाकी हैं, 2 बाकी हैं, 1 बाकी रह गया, वज़ू टूट गया, दोबारा जाके करें और 1 चक्कर आप दे दें, 2 चक्कर दे दें। अगर थोड़े रह गए हों और ज़्यादा आपने अदा कर लिए, चक्कर दे दिए, तो वज़ू करें और बाकी चक्कर बाद में दे दें। अगर आपने कम किए हैं, बाकी ज़्यादा रहते हैं, वज़ू टूट गया, दोबारा आए तो नए सिरे से शुरू करें। और इसी तरह सफ़ा मरवा अगर आप कर रहे हैं, वज़ू टूट गया है, तो कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है, वज़ू ना भी हो सफ़ा मरवा आपका मुकम्मल हो जाएगा। अगर वज़ू नहीं है तो कोशिश ये करें कि वज़ू बावज़ू रहें। यहाँ मस्जिद है, यहाँ सफ़ा मरवा है, काफ़ी दूर से हम आए हुए हैं, बग़ैर वज़ू के आप ना रहें। मैं एक मसले की बात बता रहा हूँ। अगर खुदा न खास्ता आपका वज़ू सफ़ा मरवा में टूट गया, अगर नहीं करना चाहते हैं तब भी सफ़ा मरवा आपका अदा हो जाएगा। और इसी तरह अगर वज़ू कर लें तो अच्छी बात है, अल्लाह पाक सवाब में अजर में इजाफ़ा फरमाएगा। बावज़ू हो के आप सफ़ा मरवा करेंगे, बावज़ू हो के आप मस्जिद में ठहरेंगे, बैठेंगे, तो आपको अल्लाह पाक ज़्यादा अजर अता फरमाएगा। बावज़ू रहें। सफ़ा मरवा के नाज़रीन 7 चक्कर हैं। सफ़ा से आप चलेंगे और मरवा तक पहुँचेंगे तो आपका 1 चक्कर मुकम्मल हो जाएगा। और इसकी दरमियानी जो मुसाफत है, सफ़र है, तकरीबन एक साइड पर आसानी से चलें तो 4-5 मिनट लग जाते हैं। यानी अगर आप नॉर्मल चलें आधा घंटा 35 मिनट आपको लगेंगे। अगर ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ चलेंगे तो 25 मिनट लग जाएंगे। यानी आधा घंटा 35 मिनट इसके पक्के हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट हैं। अगर आसानी से चलते रहें, पानी भी पीते रहें, ज़मज़म भी पीते रहें, तो आधा घंटा तकरीबन आपको लग जाएगा। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र।
ناظرین آپ کا بھی دل کر رہا ہوگا ہم صفا مروہ کریں، ہم طواف کریں، ہم عمرہ کریں، اللہ پاک کے گھر میں آئیں۔ انشاءاللہ ہم دعا گو ہیں آپ کے لیے، تو انشاءاللہ اللہ پاک ہمارے ناظرین کو صفا مروہ بھی کرے اور طواف بھی کرے، یہاں کی نمازیں ادا کرنے کی ہمت، توفیق، طاقت عطا فرمائے۔ اللہ پاک یہاں کی ہر زیارت آپ کو، ہم سب کو نصیب فرمائے، ہمارے والدین کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے اہل و عیال کو، رشتہ داروں کو، سب کو اللہ پاک یہاں کی زیارتیں اپنے بارگاہ میں قبول منظور فرمائے اور زیارتیں نصیب فرمائے۔ یہاں کا جو منظر ہے ناظرین تو دل نشین ہے، آدمی کا دل کرتا ہے بس بیٹھے ہیں، بس بیت اللہ کو ہم دیکھتے رہیں، اور اگر صفا مروہ پہ ہم بیٹھے ہیں تو کھڑے ہیں، چل رہے ہیں تو کوشش کرتے ہیں کہ بیٹھ جائیں، صفا مروہ کا بھی منظر دیکھتے رہیں۔ اور اسی طرح اللہ رب العزت کے حرم کو، اللہ رب العزت کے گھر کو انسان کا دل کرتا ہے کہ ہم بیٹھے رہیں اور اس کی زیارت کرتے رہیں۔ زیارت کرنا بھی اس کی عبادت ہے۔ یہ ماشاءاللہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے بچے والدین کے کندھوں پر بیٹھ کے صفا مروہ کر رہے ہیں، کیا ہی ان کا مقدر ہے، نصیب ہے کہ چھوٹی عمر میں اللہ رب العزت نے ان کو بلا لیا اپنے گھر میں، اپنے گھر کی زیارت کرا رہا ہے ماشاءاللہ۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ ناظرین یہ خوبصورت منظر دل نشیں ہے کہ اللہ رب العزت کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے دیکھیں دوڑ رہے ہیں ماشاءاللہ، صفا مروہ کر رہے ہیں۔ اور خوبصورت مناظر ہیں۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم لک الحمد ولک الشکر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ناظرین اتنا دوڑیں کہ آپ یعنی کہ تیزی کریں، اور اتنا بھی نہ دوڑیں کہ آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، خدا نخواستہ آپ کا احرام کہیں پھنس جائے، پیروں کے نیچے آ جائے، آپ گر جائیں، آپ کو چوٹ لگ جائے، یا کوئی ساتھی آپ کو خدا نخواستہ دھکا لگ جائے، آپ گر جائیں۔ اور بعض دفعہ یہاں نیچے پانی بھی پڑا رہتا ہے، حجاج کرام پانی گراتے رہتے ہیں، پیتے پیتے بوتل یا گلاس کے ساتھ پانی کے قطرے بھی نیچے چلے جاتے ہیں، یہاں تھوڑا سا سلپ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یعنی کہ اتنا تیز نہ دوڑنا ہے کہ آپ کو نقصان پہنچے، آپ گر جائیں، آپ کو تکلیف پہنچے، آپ زخمی ہو جائیں، پریشان ہو جائیں، بعد میں آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، تو اتنا آپ تیز نہ دوڑیں۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ چلتے ہیں ناظرین، تھوڑا سا پانی پی لیتے ہیں اور دعا بھی کر لیتے ہیں اللہ پاک سے، اللہ پاک زمزم کا پانی ہم سب کو نصیب فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ناظرین یہاں رش ہے تو حجاج کرام بڑے بڑے کین بھر رہے ہیں۔ آج یہ گلاس بھرنے دو، چھوڑ دو، جب بند ہو رہے جلدی ہاتھ لگا لیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ناظرین پانی بھر لیا ہے میں نے گلاس میں، اور دعا پڑھتے ہیں۔ یہ دیکھیں پانی زمزم کا ہے،
تو یہاں بڑی بوتل بھی بھر سکتے ہیں، یہاں نل لگے ہوئے ہیں۔ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء وسقما برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے نیک جائز حاجات پورے عطا فرما، ہمارے ناظرین کو یہاں آنے کی ہمت، توفیق، طاقت عطا فرما، یہاں کے آنے کے اسباب پیدا فرما، اسبابوں میں آسانیاں پیدا فرما۔ الہ العالمین، ہم کمزور ہیں مالی لحاظ سے بھی، جسمانی لحاظ سے بھی، ہمیں طاقت عطا فرما اور مال میں اضافہ فرما، برکتیں عطا فرما۔ ہم اس مال کو تیرے راستے میں، تیرے گھر کے آنے میں خرچ کریں تاکہ ہمیں اجر ملے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اے الہ العالمین، ہمارے کمی کوتاہیوں کو اپنے رحمت سے دور فرما، ہمارے پریشانیوں کو دور فرما۔ اے الہ العالمین، بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جہاں جہاں مسلمان کسی خطے میں، کسی ملک میں پریشان ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب فرما، بے اولادوں کو نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرما، جن کے اولاد زندہ ہیں مولا ان کو نیک صالح بنا، والدین کا فرمان بردار بنا۔ جو مرحومین ہمارے دوست احباب، اقارب، رشتہ دار، دور کے نزدیک فوت ہو گئے مولا، سب کی مغفرت فرما، سب کی قبروں پر کروڑہ رحمتیں عطا فرما۔ اے الہ العالمین، مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما۔ اے الہ العالمین، مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما۔ اے میرے مولا، ہمارے لغزشوں کو دور فرما، ہمارے پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے بیماریوں کو دور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔